अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है इन्फो एट एडी, जहाँ हम दुनिया के उन गोशों में झांकने की कोशिश करते हैं जिन्हें अक्सर आंखें देखती है मगर दिल समझ नहीं पाता। आज हम चल रहे हैं एक ऐसे मुल्क की तरफ जो छोटा ज़रूर है मगर अपनी खूबसूरती, सकाफत और तारीख़ में पूरा एक जहां समेटे हुए हैं। ये है श्रीलंका, एक ऐसा जजीरा जो बहर हिंद के नीलगो पानी में गिरा हुआ है, जहाँ सब्ज़ जंगलात, चाय के बागात, सुनहरी साहिल और पुराने मंदिरों के साए एक साथ सांस लेते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ मनाजिर नहीं देखेंगे, हम जानेंगे कि श्रीलंका असल में है क्या, ये मुल्क कहाँ वाक़या है, यहाँ के लोग कौन हैं, ये किन अकायद पर यकीन रखते हैं और ये कौम किस तरह दुनिया के नक्शे पर अपनी शनाख्त कायम किए हुए हैं, और सबसे बढ़कर ये कि क्या वाकई यहाँ सबसे पहले इंसान ने कदम रखा था। तो चलिए नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ करते हैं। लेकिन आगाज़ से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। श्रीलंका, जिसे कभी सेलोन कहा जाता था, जनूबी एशिया का एक छोटा सा जजीरा जो भारत के जनूब में बहर हिंद के वस्त में वाक़या है। इसका कुल रकबा तकरीबन 65,000 मुरब्बा किलोमीटर है। लेकिन कुदरत ने इस छोटे से जजीरे को ऐसी दौलत बख्शी है कि दुनिया के बड़े बड़े सयाह यहाँ सुकून तलाश करने आते हैं। श्रीलंका की आबादी तकरीबन 2 करोड़ 20 लाख है और इनमें अक्सरियत सेनाली नस्ल से ताल्लुक़ रखती हैं। यहाँ बुद्ध मत सबसे बड़ा मज़हब है, लेकिन हिंदू, मुसलमान और ईसाई अक़लियतें भी इस सरज़मीन का लाजमी हिस्सा हैं। मुसलमान आबादी का तकरीबन 10% है और इनकी शनाख्त यहाँ के तारीख़ी शहरों, मसाजिद और तिजारती रिवायात में आज भी देखी जा सकती है। यहाँ के लोग नरम मिजाज, मुस्कुराते चेहरों वाले, लेकिन अपनी सकाफत और ज़ुबान पर गहरा पहर रखने वाले हैं। सिनाला और तमिल यहाँ की 2 बड़ी ज़ुबानें हैं, जबकि अंग्रेज़ी तालीम और कारोबार में आम तौर पर बोली जाती हैं। श्रीलंका की मईशत ज़्यादातर सयाहत, चाय की पैदावार, रबड़, कपड़ा साजी और ज़राअत पर मुनहसर हैं। ये मुल्क दुनिया में चाय बरामद करने वाले बड़े ममालिक में शुमार होता है और सेलोन टी आज भी मायार की अलामत समझी जाती है। लेकिन ये सब सिर्फ आदाद शुमार नहीं, इस जजीरे की असल खूबसूरती इसके लोगों के अंदाज़ी ज़िंदगी में छुपी है, जहाँ सुबह समंदर के किनारे सुनहरी रोशनियों में जागती हैं और शाम कदीम मंदिरों और साहिली कस्बों में ढल जाती हैं। ये एक ऐसा मुल्क है जो मज़हब, सकाफत और जदीदियत तीनों को साथ लेकर चलने की कोशिश कर रहा है। यहाँ रिवायती लिबास भी है और जदीद कैफ़े कल्चर भी। यहाँ पुराने अकायद की खुशबू भी है और नए ख्वाबों की चमक। और यही तज़ाद श्रीलंका को एक आम मुल्क से एक दिलचस्प कहानी बना देता है। कहा जाता है ये वो ज़मीन है जहाँ सबसे पहले इंसान के कदम पड़े थे। रिवायत है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से ज़मीन पर उतारे गए तो इनके कदम सबसे पहले श्रीलंका के एक पहाड़ पर रखे गए। इस पहाड़ को आज भी लोग एडम्स पीक या समनाला खंडा के नाम से जानते हैं। यहाँ एक चट्टान पर पाँव के निशान की मानंद एक अजीम निशान है, जिसे मुसलमान हज़रत आदम का, बुद्ध मत वाले बुद्ध का और हिंदू शिव का निशान मानते हैं। शायद यही वजह है कि ये जजीरा शुरू से ही रूहानियत और अकीदत की सरजमीन समझा जाता है। लेकिन वक्त गुजरा और इंसान ने पहाड़ों से उतरकर शहरों की बुनियाद रखी। मौरिखीन कहते हैं कि आज से 2500 साल पहले यहाँ एक कबीला आया था, जिसे तारीख विजया कबीला के नाम से जानती है। यही कबीला बाद में सनाली तहजीब की बुनियाद बना और यूँ श्रीलंका के कदीम सल्तनतों का आगाज़ हुआ। फिर एक एक करके अजीम बादशाहतें उभरी। अनुराधापुरा, पोलोनारुआ और कंदी, ये शहर न सिर्फ ताकत के मरकज़ थे बल्कि फ़न, मज़हब और इल्म के गहवारे भी। बुद्ध मत यहाँ की रूह बन गया और पत्थरों में तराशे गए मुजस्समे आज भी इन बादशाहतों की अज़मत का सबूत देते हैं। लेकिन वक्त कभी एक सा नहीं रहता। 15वीं सदी में जब अरब ताजिर यहाँ पहुँचे तो इनके साथ इस्लाम और मशरक़ वस्ता की खुशबू भी इस सरज़मीन में रच बस गई। यही वक्त था जब मुसलमानों ने तिजारत, ज़ुबान
اور ثقافت کے ذریعے سری لنکا کے معاشرتی ڈھانچے میں اپنی پہچان بنائی۔ پھر آنے لگا نوآبادیاتی دور۔ پہلے پرتگالی آئے، پھر ڈچ اور آخر میں انگریز، جنہوں نے سری لنکا کو اپنی کالونی بنا لیا اور اس کا نام رکھا سیلون۔ برطانیہ کے لیے یہ جزیرہ چائے، مصالحے اور قدرتی وسائل کا خزانہ تھا۔ یہی سے دنیا نے پہلی بار سیلون ٹی کا ذائقہ چکھا، جو آج بھی سری لنکا کی پہچان ہے۔ مگر غلامی کے ساتھ ہمیشہ ایک چنگاری بھی پیدا ہوتی ہے، آزادی کی، اور وہی چنگاری بالآخر 1948 میں شعلہ بنی، جب سری لنکا نے برطانوی راج سے نجات حاصل کی۔ لیکن آزادی کے فوراً بعد ہی اس ملک کو ایک اور امتحان کا سامنا ہوا۔ یہاں سینالی اور تامل قوموں کے درمیان اختلافات نے سر اٹھایا۔ تامل اقلیت نے علیحدگی کا مطالبہ کیا اور 1983 میں شروع ہوئی ایک خونریز خانہ جنگی جو پورے 25 سال تک چلی۔ یہ جنگ محض زمین کی نہیں تھی، یہ ایک دوسرے پر عدم اعتماد، نفرت اور خوف کی جنگ تھی۔ گھروں میں دھواں، گلیوں میں لاشیں اور نسلیں جو صرف جنگ دیکھ کر بڑی ہوئی۔ بالآخر 2009 میں حکومت نے تامل ٹائگرز کو شکست دی اور سری لنکا نے ایک نیا باب کھولا۔ لیکن جنگ ختم ہونے کے باوجود اس کا سورج پوری طرح طلوع نہ ہو سکا۔ پھر آیا ترقی کا زمانہ، نئی سڑکیں، ہوائی اڈے، بندرگاہیں اور سیاحت میں زبردست اضافہ۔ دنیا بھر کے سیاح ایڈمز پیک چڑھنے، کندی کے مندر دیکھنے اور ساحلوں کی خاموشیوں میں کھو جانے یہاں آنے لگے۔ مگر 2022 میں ایک نیا طوفان اٹھا۔ دنیا معاشی بحران سے گزر رہی تھی، لیکن سری لنکا کی حالت سب سے زیادہ بگڑ گئی۔ تیل ختم، بجلی بند، دعائیں نایاب اور عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اس بحران کے پیچھے تھا وہی خاندان، راجا پکسا خاندان، جو کئی دہائیوں سے اقتدار پر قابض تھا۔ کرپشن، قرضوں اور غلط پالیسیوں نے ملک کو معاشی تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا۔ پھر تاریخ نے ایک اور موڑ لیا، ایسا موڑ جو شاید دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ لاکھوں لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ کولمبو کے صدارتی محل کے سامنے سمندر کی طرح انسانوں کا ہجوم جمع ہو گیا۔ لوگ محل میں داخل ہوئے اور ایک ہی آواز گونجی، ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں نیا سری لنکا چاہیے۔ یہ عوام کا انقلاب تھا جو بغیر بندوق کے، بغیر فوج کے، صرف بھوک، غصے اور امید کے بل پر لڑا گیا۔ صدر راجا پکسا ملک چھوڑ کر بھاگ گئے اور عوام نے اپنی ہاتھوں سے ایک نیا باب لکھ دیا۔ لیکن انقلاب کے بعد بھی سوال باقی ہے، کیا سری لنکا واقعی بدل چکا ہے؟ کیا وہی عوام جو محلوں میں داخل ہوئے اب اپنے خوابوں میں بھی داخل ہو پائیں گے؟ یہ سوال ابھی باقی ہے، اور انہی سوالوں کے بیچ یہ جزیرہ ایک نئی پہچان کی تلاش میں ہے۔ آج کا سری لنکا ایک ایسا ملک ہے جو اپنی تمام آزمائشوں کے باوجود زندگی سے بھرپور ہے۔ یہاں کی گلیوں میں خوشبو ہے، لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹ ہے اور فضاؤں میں ایک عجیب سا سکون۔ کولمبو دارالحکومت، جہاں سمندر کے کنارے جدید عمارتیں آسمان کو چھوتی ہیں۔ یہاں کاروبار، تعلیم اور سیاست سب ایک ہی رفتار سے چلتے ہیں۔ کولمبو کی سڑکوں پر دوڑتی رنگین بسیں اور شام کے وقت سمندر کے کنارے بیٹھے لوگ گویا زندگی کے شور میں بھی سکون ڈھونڈ لیتے ہیں۔ پھر شمال کی طرف جائیں تو کینڈی ہے، پہاڑوں میں چھپا ہوا ایک روحانی شہر۔ یہاں بدھ مت کے مقدس مندر کی گھنٹیاں وقت کو تھم جانے پر مجبور کر دیتی ہیں۔ ہر سال یہاں اسالا پروہیرا نامی تہوار منایا جاتا ہے، جہاں ہاتھیوں کی قطاریں، ڈول کی تاب اور رقص سری لنکا کی ثقافت کا اصل رنگ دکھاتے ہیں۔ جنوب کی سمت بڑھے تو گالے ہیں، ایک قدیم شہر جو ہالینڈ کے قلعے، پرانے چرچوں اور پتریلی گلیوں کے بیچ وقت کی ایک زندہ کتاب لگتا ہے۔ یہاں کا گالے فورٹ یونیسکو کے ورثے میں شامل ہے، اور سمندر کی لہریں اب بھی اس دیوار سے ٹکراتی ہیں جو کبھی حملہ آوروں سے بچاؤ کے لیے بنائی گئی تھی۔ اور مشرق میں ترنکومالی ہے، نیلا سمندر، شفاف پانی اور قدرت کی خوبصورتی کا دوسرا نام۔ یہاں کے ساحل سری لنکا کی روح کی طرح پرسکون ہے۔ یہ ملک چائے کے باغات سے بھرا ہے۔ نورا ایلیا کے پہاڑوں میں جب صبح کی دھند چائے کے پودوں پر بیٹھتی ہے تو منظر خواب سا لگتا ہے۔ یہی سے وہ چائے دنیا بھر کو بھیجی جاتی ہے، جسے لوگ سیلون ٹی کے نام سے جانتے ہیں۔ یہاں کے لوگ سادہ ہیں، کسی کے گھر جائیں تو چائے ضرور پیش کی جاتی ہے۔
چاہے وہ غریب ہو یا امیر۔ یہاں کی عورتیں رنگ برنگی ساڑیاں پہنتی ہیں اور بچے اب بھی ناریل کے درختوں پر چڑھ کر کھیلتے ہیں۔ سیاحت آج سری لنکا کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ ہر سال لاکھوں سیاح یہاں آتے ہیں، چاہے وہ کولمبو کے جدید زندگی دیکھنے آئے یا سیگیریا راک پر چڑھ کر اس قدیم بادشاہت کا نظارہ کرنے۔ مگر ان سب کے بیچ ایک چیز سب سے نمایاں ہے، سری لنکا کی روح۔ ایک ایسی روح جو جنگوں، بحرانوں اور غربت کے باوجود زندگی سے محبت کرنا نہیں بھولی۔ اور آخر میں جب سورج گالے کے ساحلوں پر ڈوبتا ہے اور لہریں ریت پر آخری بار دستک دیتی ہیں، تو سری لنکا ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ زخم بھر جاتے ہیں، وقت بدل جاتا ہے، مگر جو قوم اپنی مسکراہٹ نہیں کھوتی، اسے کوئی ہرا نہیں سکتا۔ میں ہوں عدنان اور یہ ہے انفو ایٹ ایڈی، جہاں ہم دنیا کو دیکھتے ہیں صرف آنکھوں سے نہیں، دل سے۔